کبھی مینار سے بات کی ہے، کبھی گنبد کبھی مینار سے باتیں کی ہیں۔ بولیے، بولنے آپ کو بولنے کا طریقہ ہے، کیسے بولا جاتا ہے؟ سبحان اللہ نا، اتنی خاموشی سے میں اپنے باپ کو بھی شعر نہیں سنا سکوں، لیکن یہ میری عادت ہے کہ میں بات پڑھتا زیادہ ہوں، یہ سمجھ لیجئے۔ اب بولتے رہیں گے تو انشاءاللہ سننے سنانے کا لطف کچھ اور ہی ہوگا، ورنہ یہ سمجھئے کہ ایک طرفہ کام ہو جائے گا۔ کبھی گنبد کبھی مینار سے باتیں کی ہیں، کبھی گنبد کبھی مینار سے باتیں کی ہیں، کبھی گنبد کبھی مینار سے باتیں کی ہیں۔ کبھی گنبد کبھی مینار سے باتیں کی ہیں، رات بھر تیبتِ انوار سے باتیں کی ہیں، رات بھر تیبتِ انوار سے باتیں کی ہیں، رات بھر تیبتِ انوار سے باتیں کی ہیں۔ اب میں دیکھنا چاہتا ہوں اس شعر میں آپ کا کیا جذبہ ہے، کتنی اچھی شاعری سننا جانتے ہیں اور کتنی اچھی شاعری سنتے ہیں اور سن کے داد دیتے ہیں۔ حاضر کرتا ہوں ملاحظہ کریں، علماء اکرام کی دعائیں لیتے ہوئے ان کے حوالے سے آپ تک کے پہنچا رہا ہوں، محبت سے بول دیجئے سبحان اللہ۔ کبھی گنبد کبھی مینار سے باتیں کی ہیں، کہ جبرائیل آپ کی قسمت کا نہیں کوئی جواب، جبرائیل آپ کی قسمت کا نہیں کوئی جواب، جبرائیل آپ کی قسمت کا نہیں کوئی جواب، آپ نے نبیوں کے سردار سے باتیں کی ہیں، آپ نے نبیوں کے سردار سے باتیں کی ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، فیضان حضور مجاہد ملت، عرس مبارک حضرت برہان شاہ بابا۔ جبرائیل آپ کی جبرائیل آپ کی قسمت کا نہیں کوئی جواب، جبرائیل آپ کی قسمت کا نہیں کوئی جواب، جبرائیل آپ کی قسمت کا نہیں کوئی جواب، آپ نے نبیوں کے سردار سے باتیں کی ہیں، آپ نے نبیوں کے۔ بولو یار محبت سے سبحان اللہ۔ نہیں میں ملنے صاحب یو پی میں اسی لیے نہیں چھوڑتا ہوں، وہیں کا کام میں پورا نہیں کر پا رہا ہوں، بس یہ سمجھ لیا آپ کی محبت میں آ گیا، اس طریقے سے سن رہے ہیں مجھے بڑی دیر سے مطلب وہ ہو رہی ہے، سن رہے ہیں آپ لیکن ایسا ماحول میں بہت کم پسند کرتا ہوں۔ جبرائیل آپ کی قسمت کا نہیں کوئی جواب، جبرائیل آپ کی قسمت کا نہیں کوئی جواب، جبرائیل آپ کی قسمت کا نہیں کوئی جواب، آپ نے نبیوں کے سردار سے باتیں کی ہیں، آپ نے نبیوں کے سردار سے باتیں کی ہیں۔ پڑھنے جا رہا ہوں، اگر اس پہ حضرت داد نہ ملی تو میں سمجھوں گا کہ مطلب کچھ سمجھنا ہی نہیں چاہتے، بس اتنا ہی میں کہنا چاہتا ہوں۔ حاضر کرو کہ بخش دوں گا بخش دوں گا میرے محبوب تیری امت کو، بخش دوں گا میرے محبوب تیری امت کو، بخش دوں گا امت کو، بخش دوں گا میرے محبوب تیری امت۔
امت کو رب نے معراج میں ترکات باتیں کی ہیں، رب نے معراج میں ندی میں اتنا پانی بھی نہیں بچا ہے جس کو دیکھ کے آپ جا کے ٹپی لگا لیں۔ شعر سنیں، یہ شعر میں خاص طور سے علماء کرام کے لیے پڑھ رہا ہوں، بس یہ سمجھ لیجیے کہ عمر بھر اس کو کسی بھی نہ مرض نے گھیرا، عمر بھر اس کو کسی بھی نہ مرض نے گھیرا، عمر بھر اس کو کسی بھی نہ مرض نے گھیرا، عمر بھر اس کو کسی بھی نہ مرض نے گھیرا، جس نے بھی عابد بیمات باتیں کی ہیں، جس نے بھی عابد بیمات باتیں کی ہیں، جس نے بھی عابد بیمات باتیں کی ہیں۔ آواز زیادہ سنتے ہیں، شاعری سے ان کی کم وابستگی ہے۔ میں اتنا دیکھیے، کسی میں یہاں آیا ہوں، مجھے بتایا گیا ہے نا، تو اگر کہو تو میں گانے کے ترنم میں سے ایک جانتا ہوں، میں بچپن سے یہی کام کر رہا ہوں۔ اگر آواز سننا تو میں سناؤں، اگر شعر سننا ہو تو ویسا بتائیے، حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ کر۔ سامعین حضرات، اسلامک نام اور بیان فری ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.madniworld.webcast.me۔